السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قرآن وہ کتاب ہے جو درس انقلاب ہے، قرآن وہ کتاب ہے جو درس انقلاب ہے، سمجھ کے گر کوئی پڑھے تو نور نلا نور ہے، بلا سمجھ کے بھی پڑھے تو باعث سرور ہے، سمجھ کے گر کوئی پڑھے تو نور نلا نور ہے، بلا سمجھ کے بھی پڑھے تو باعث سرور ہے، بلا سمجھ کے بھی پڑھے تو باعث سرور ہے، کلام پاک سر بسر ثواب ہی ثواب ہے، کلام پاک سر بسر ثواب ہی ثواب ہے، قرآن وہ کتاب ہے جو درس انقلاب ہے، قرآن وہ کتاب ہے جو درس انقلاب ہے، کلام رب دو جہاں سے اپنے منہ کو موڑنا، شعار دی کو چھوڑنا، خدا کا حکم توڑنا، شعار دی کو چھوڑنا، خدا کا حکم توڑنا، بہت بڑا گناہ ہے جو باعث عذاب ہے، بہت بڑا گناہ ہے جو باعث عذاب ہے، قرآن وہ کتاب ہے جو درس انقلاب ہے، قرآن وہ کتاب ہے جو درس انقلاب ہے، ہے کس میں تاب اس کتاب سی کتاب لا سکے، ہے کس میں دم کے ایک آیت ایسی جو بنا سکے، ہے کس میں تاب اس کتاب سی کتاب لا سکے، ہے کس میں دم کے ایک آیت ایسی جو بنا سکے، ہے کس میں دم کے ایک آیت ایسی جو بنا سکے، فصاحت عرب بھی اس کے آگے لا جواب ہے، فصاحت عرب بھی اس کے آگے لا جواب ہے، قرآن وہ کتاب ہے جو درس انقلاب ہے، قرآن وہ کتاب ہے جو درس انقلاب ہے، قرآن وہ کتاب ہے جو درس انقلاب ہے، کہیں پہ سورہ قلم کی نکہتے ہیں جلوہ گر، کہیں پہ نور نور ہے، کہیں پہ شمس اور قمر، کہیں پہ نور نور ہے، کہیں پہ شمس اور قمر، یہ رشک آفتاب ہے، یہ رشک ماہتاب ہے، قرآن وہ کتاب ہے جو درس انقلاب ہے، قرآن وہ کتاب ہے جو درس انقلاب ہے، یہ وہ کتاب ہے کہ جیسے بعد بان نوح ہو، کوئی مریض قلب ہو، کوئی مریض روح ہو، کوئی مریض قلب ہو، کوئی مریض روح ہو، علاج شافی ہر مرض کا اس میں دستیاب ہے، علاج شافی ہر مرض کا اس میں دستیاب ہے، قرآن وہ کتاب ہے جو درس انقلاب ہے، قرآن وہ کتاب ہے جو درس انقلاب ہے، قرآن وہ کتاب ہے جو درس انقلاب ہے، نہیں ہے یہ کتاب سر قسم اٹھانے کے لیے، نہیں ہے یہ کتاب طاق میں سجانے کے لیے،
نہیں ہے یہ کتاب سر قسم اٹھانے کے لیے نہیں ہے یہ کتاب طاق میں سجانے کے لیے نہیں ہے یہ کتاب طاق میں سجانے کے لیے نا قدری کلام پاک ایک سیاہ باغ ہے نا قدری کلام پاک ایک سیاہ باغ ہے قرآن وہ کتاب ہے جو درس انقلاب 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 ہے.